ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الغفار جو ہماری حالت کے بالکل عین مطابق ہیں. بہت مصروف رہتے تھے, ہواؤں پر حکومت تھی. بہت مصروف رہتے تھے, ہواؤں پر حکومت تھی. تکبر تھا کہ طاقت تھی, بلا کی بادشاہی تھی. کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کسی کے ہاتھ حکومت تھی. کوئی تدبیر کرتا تھا, کوئی تسخیر کرتا تھا. کوئی ماضی دکھاتا تھا, کوئی مستقبل بتاتا تھا. سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بھلا بیٹھے. یعنی سب اللہ کی نعمتوں کو انجوائے کرنے میں مصروف تھے, اتنے مصروف کہ اللہ کو ہی بھلا بیٹھے. سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بھلا بیٹھے. بہت پرواز کر بیٹھے, خدا ناراض کر بیٹھے. بہت پرواز کر بیٹھے, خدا ناراض کر بیٹھے. اب اس نے منہ جو پھیرا ہے, فقط وحشت کا ڈیرا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے. خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, اب اس کا گھر بھی خالی ہے. قہر دنیا پہ طاری ہے, ابھی بھی وقت ہے لوگو. خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی توبہ کرو لوگو. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے. کہیں گر دیر ہو جائے, زمیں ساری پلٹ جائے, ابھی بھی وقت ہے لوگو. خدا راضی کرو لوگو. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ جلدی مان جاتا ہے. مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم.